خبر شامل کرتے ہیں۔ کراچی سے میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب، ڈپٹی میئر کراچی سلمان مراد کا یو سی کیٹل کالونی کا دورہ۔ تفصیلات کے مطابق میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب، ڈپٹی میئر کراچی سلمان مراد، سابقہ ایم این اے سید آغا رفیع اللہ یو سی کیٹل کالونی کا دورہ، ترقیاتی کاموں کے حوالے سے ہدایات اور نئے پروجیکٹس کا اعلان۔ اس موقع پر یو سی کیٹل کالونی کے چیئرمین جاوید اقبال، وائس چیئرمین عبدالستار حمایتی اور یو سی صدر رسول خان سواتی، سرپرست اعلیٰ ملک طارق محمود آوان، تمام کونسلرز اور عوام کی کثیر تعداد موجود۔ زیرو پوائنٹ سے شروع ہونے والا دورہ یو سی کے مختلف ایریاز پر مشتمل رہا۔ اس موقع پر چیئرمین جاوید اقبال نے تمام لوگوں کا شکریہ ادا کیا۔ کیمرامین اظہر مغل کے ساتھ فرمان گوری، میزان نیوز کراچی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے میزان نیوز ایچ ڈی۔